مومنوں کا کام توکل کبھی نہ چھوڑیں, اور جب توکل ہوتا ہے تو فتح نظر آتی رہتی ہے وہ سامنے. اللہ نے فرمایا ان حزب اللہ ہم الغالبون, وعدہ ہے پورا ہو کے رہے گا. کب کیوں کیسے میں نہیں پڑھتا. اور پھر فرمایا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, آیت نمبر 160, مومنوں کا کام بس اللہ پہ توکل رکھنا ہے. مومن اللہ پر, اور جس کا توکل قائم ہو جائے اس کو ایک فائدہ بہت ہوتا ہے, وہ بے صبر ہوتا ہی نہیں. آئے کچھ ہو جائے وہ بے صبر نہیں ہوتا, چونکہ توکل جنم لیتا ہے یقین سے, اور یقین آتا ہے شک کی جڑوں کو کاٹ کر. جب یقین آتا ہے شک نہیں رہتا, دور دور تک نہیں رہتا. شک بے صبری پیدا کرتا ہے, بے صبری بندے کا حوصلہ کمزور کرتی ہے, بندے کو ختم کر دیتی ہے. شک بے صبری لاتا ہے, وسوسہ لاتا ہے بے صبری, اور بے صبر ہونے سے بندہ کا حوصلہ اور ہمت ہار جاتی ہے. یہ ایک الگ راستہ ہے. دوسرا راستہ ہے, شک کی جڑ کاٹتا ہے ایمان, اور یقین کا درخت قائم کرتا ہے. جب یقین آتا ہے تو یقین کے درخت پہ توکل کے